اللہ الرحمن الرحیم، محترم ناظرین، السلام علیکم۔ سی اے بی بل پر جو کافی دن سے بحث چل رہی تھی اور وہ پاس بھی ہو گیا تھا، لوگ اس کے خلاف سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں۔ آگے بات کرنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو اب تک پہنچ سکیں۔ لوگ احتجاج کے لیے سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں، جگہ جگہ احتجاج اور مظاہرے ہو رہے ہیں اس کے خلاف۔ اسی پر ایک شخص نے مولانا ارشد مدنی صاحب سے فون پر بات چیت کی اور پوچھا کہ کیا ہم احتجاج کریں، سڑکوں پر نکلیں، جس پر مولانا ارشد مدنی نے کہا کہ سڑکوں پر نہیں نکلنا چاہیے، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے۔ آگے میں نے ان کی ویڈیو ریکارڈنگ دے دی ہے، آپ سن سکتے ہیں۔ لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سڑکوں پر بھی نکلنا چاہیے، احتجاج بھی کرنا چاہیے، یہ بھی ایک طریقہ ہے کسی دوسری چیز، ایک طاقت کو، دوسری طاقت کو دبانے کا۔ اس سے بھی فائدے ہوتے ہیں، پیچھے بھی کچھ فائدے جو احتجاج ہوئے تھے فائدے نظر آئے ہیں، اس لیے احتجاج کرنا چاہیے۔ جب احتجاج ہی نہیں ہوگا، لوگ خاموش پڑے رہیں گے، تو پھر تو کوئی کچھ بھی کرے گا، جیسا چاہے گا کرے گا۔ کر تو رہے ہیں، لیکن پھر بھی تھوڑی بہت تو اس طریقے سے ہمیں احتجاج کرنا چاہیے تاکہ جو مخالفین ہیں ان کو پتہ چلے کہ ہاں لوگ ناراض ہیں، لوگوں کے اندر غصہ ہے۔ آپ مولانا ارشد مدنی صاحب کی ریکارڈنگ کو سنیے، وہ کیا کہہ رہے ہیں، اور اپنی رائے دے کر کامنٹ باکس میں بتائیں۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام، حضرت میں بجنور سے بول رہا ہوں، آپ کا شاگرد محمد شاہد نام ہے میرا۔ جی حضرت، میں یہ معلوم کرنا چاہ رہا تھا کہ ہم کچھ سی آئی ڈی لوگوں کے بھی فون آ رہے ہیں، انٹیلیجنس کے اور پترکاروں کے، تمام لوگوں کے فون آ رہے ہیں، ہم جمعیت کے خادم لوگ ہیں یہاں، کہ آپ لوگوں کی طرف سے جیسے کہ مولانا محمود صاحب نے حکم دیا ہے احتجاج کرنے کا، آپ لوگ بھی شریک ہو گئے نہیں ہو گئے، آپ کی جمعیت اس میں کیا کہہ رہی ہے؟ ہم نے احتجاج کے لیے کوئی لائن نہیں دی ہے۔ اچھا، نہ ہم نے احتجاج کا پروگرام بنایا ہے، نہ ہم اس کو مفید سمجھتے ہیں۔ اچھا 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 جی، ہم کبھی بھی سڑکوں کے اوپر نہیں اترتے جی، نہ ہم اس چیز کے لیے، ہم قانونی چارہ جوئی آج کے اخبار میں آ گیا ہے، ہم دو چار دن کے اندر ہی اندر کی طرف جائیں گے۔ ہمارا ماننا یہ ہے کہ یہ چیز ہندوستان میں مذہب کی بنیاد پر کسی قانون کو بنانا، ہم اس کو ہندوستان کے سیکولر دستور کے خلاف سمجھتے ہیں۔ جی، اگر ہمیں سڑکوں پر آنا ہوتا تو ہمارا مذہبی مسئلہ تھا، بابری مسجد تھا، ہم اس کے لیے سڑکوں پر آتے جی، لیکن ہم نہیں آئے۔ یہ نہ ہمارے بزرگوں کا یہ دستور ہے، نہ ہم اس کے دستور بناتے ہیں جی، ہم اس کے لیے سڑکوں پر آئے، ہم قانونی چارہ جوئی کریں گے۔ اچھا اچھا، اور ہمیں خدا کی ذات سے توقع ہے، اس قانونی چارہ جوئی میں ہمارے ساتھ ہندو بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، سیاسی پارٹیاں بھی ہیں، اور ہم بحیثیت مسلمان کے جائیں گے جی، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اللہ چاہے گا تو ہمیں اس میں کامیابی ہوگی۔ اچھا اچھا جی حضرت، جیسے آپ کے بیانوں کے اوپر پیڈ لگا دیا گیا ہے، اخبار میں آیا تھا، تو حضرت اس کو میرے بیانوں کے اوپر بین نہیں لگایا گیا ہے، غلط ہے، جو ہمارے جلسے ہو رہے تھے اس کے اوپر اجازت نہیں دی گئی ہے۔ اچھا اچھا، ہمارے اگر بین ہوتا میرے بیان کے اوپر تو مجھے گورنمنٹ کی طرف سے اطلاع ہوتی اس کی، بول نہیں سکتے ہو، لیکن میرے کسی بیان کے اوپر کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے کہ گورنمنٹ مجھے لکھتے، لیکن جو جلسے ہم کر رہے تھے اور وہ جلسے کوئی اس طریقے کے جلسے نہیں تھے کہ ہم گورنمنٹ کو برا بلا کہتے، ہماری کوئی ایسی جلدی جس کے اندر ہم کچھ مذہبی باتیں کہتے ہیں، کچھ اپنے مسائل بیان کرتے، لیکن اس کے اوپر پابندی لگا دی تھی، یہ پابندی لگا دی لگا دی۔ اچھا، وہ سارے ہندوستان کی تو وہی پابندی ہے، ہم بنگال میں جا کے بولیں گے، بمبئی میں جا کر کے بولیں گے، اور دوسرے صوبوں کے اندر بولیں گے، ہمارا کیا ہے تو پابندی کرتے ہیں۔ جی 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 حضرت، آخری بات یہ، ہم اس میں شریک ہوں یا نہ شریک ہوں، ہم تو کہتے ہیں یہ آپ، یہ آپ جانے، ہم نہیں کہتے ہیں کہ نہ شریک ہوں، لیکن میں کوئی اس طریقے کی بات نہیں کہوں گا جس سے
जमीयत के वर्कर्स को परेशानी हो। देखिए गवर्नमेंट सामने आएगी और गवर्नमेंट हो सकता है गिरफ्तार करे और गवर्नमेंट जेल में डाल दे जी। और फिर जेल में डाल देगी तो ये नहीं है कि अगले दिन जमानत हो जाएगी। तो लोग उसके अंदर मुसीबत का शिकार होंगे। इन लोगों ने इत्तेजाद किया था मेरठ के अंदर, अगर से उन्होंने धर्मा का इत्तेजाद नहीं था जी। लेकिन जिन लोगों ने भी किया था 3 महीने हो गए आज तक जेल में पड़े हुए हैं जी। तो ये गवर्नमेंट जो है वो बीजेपी की है और ऐसा लगता है कि जैसे इमरजेंसी लगी हुई है। अगर ऐलान इमरजेंसी का नहीं है जी। और कोई फायदा नहीं है, हम नहीं समझते हैं कि एहतियात से कोई फायदा होगा। बिल तो पास हो चुका है जी। जी बिल तो पास हो गया जी। हम इसके लिए कोई कोशिश अगर हो सकती है तो अदालत में रह सकती है। हम अदालत में जाएंगे, ये हमारा कानूनी हक है जी। इसे थोड़ी कोई रोक सकता है। बिल्कुल बिल्कुल शुक्रिया हजरत, बहुत शुक्रिया। सलाम सलाम।